وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قرآن کیا جائے وما خلقت الجن والإنس آپ نے جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر صرف یہ ہے کہ جن کو آدمی آتے ہیں اس لیے ہے مگر صرف ليعبدون مگر اس لیے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اس لیے پیدا کیا یعنی انسانوں کی تخلیق کا مقصد ہی اللہ کی عبادت ہے اور وہ کہتا ہے نب دن کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ فکر ہو گیا عبادت کے لیے فرشتے کیا کام تھے انسان کو تو درد دل کے لیے اسی لیے جو ہے ہوا کی بیٹی درد دل مارتی پھرتی ہے تلقوں میں اور کثیروں کے اور قطری جو ہے ساحلوں کے اوپر کہاں کہاں کی درد دل تو میں نے پوچھا یہ آپ نے کہتا ہے یہ میں نے بہت پہلے یہ شعر لکھے تھے جب میں رجسٹری کر کے واپس آیا یورپ سے اس وقت میرے اوپر یورپ کا رابطہ تھا یہ میں نے اس وقت کہہ دیا کہ میں کافی چاہتا ہوں میں تو مگر آ تو گئی نا پاکستان میں لوگ تو آپ ہی کو فون کرتے ہیں درد دل کے بعد اور دوسرا میں نے کہا باڈی میں کو لگا دیا سیاست کا